360 में पाकिस्तान कल अदम तंजीमों के खिलाफ मुस्तकिल बुनियादों पर इक़दामात करे, अमरीकी महकमा खारजा का बयान। I have to clear that stigma, तभी मैं किसी अच्छी कंपनी में दोबारा वापस जॉब भी कर सकती हूँ। जाए रोजगार पर हिरासा किए जाने वाली खवातीन को पाकिस्तान में क्या मदद हासिल है, और अमरीकी खवातीन सदारती इंतखाबात की दौड़ में आगे आगे। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सारा जमान। पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में कलअदम तंजीमों के खिलाफ क्रैक डाउन जारी है। अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान के शिद्दत पसंद अनासर के खिलाफ जारी इक़दामात को देख रहा है, जिन्हें वाशिंगटन की राय में मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रखना होगा। इस वक्त हम चलेंगे तफसीलात के लिए असदुल्ला खालिद के पास। असद, ये बताइएगा कि अमरीकी महकमा खारजा ने मजीद इस बारे में क्या वाज़े किया है? जी सारा, रेगुलर ब्रीफिंग जो होती है स्टेट डिपार्टमेंट की, कल उस ब्रीफिंग में ख़ास तौर पे जो सवाल पूछा गया उस पर जवाब दिया था रॉबर्ट प्लाडिनो ने कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्द तंजीमों के ख़िलाफ़ जो कि अक़वाम मुत्तहिदा या कुछ और ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डिक्लेयर कर चुकी हैं, उनके ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन हो रहा है, कलअदम तहरीकें जो हैं उनको हौसला अफजा भी कहा, और ख़ास तौर पे उनका जो कहना था कि इसको किस तरह से आगे लेके जाया जाएगा, इसको यकीनी बनाया जाए कि ये परमानेंट ऑपरेशन हो, और इस हवाले से ये कि फ़ंड्स के जो इनको मिलते हैं उस पर भी ख़ास तौर पे बात हो। जो सवाल एग्जैक्टली उनसे पूछा गया था वो ये था कि इस दफ़ा कितना पायदार ऑपरेशन होगा जो पाकिस्तान में इस वक्त कलअदम तंजीमों के खिलाफ किया जा रहा है। 44 लोगों के पकड़ने के हवाले से, 44 लोगों को गिरफ्तार करने के हवाले से जो है उनसे ये सवाल किया गया था। लेट्स हैव अ लुक उन्होंने एग्जैक्टली कहा था। अमरीका ये इक़दामात देख रहा है और हम दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ मुस्तकिल बुनियादों पर और हतमी कार्रवाई करने के लिए पाकिस्तान पर जोर देते हैं, जिनसे मुस्तकबिल में दहशतगर्द हमलों से बचा जा सके और खित्ते में इस्तेकाम आए। हम पाकिस्तान से अपना ये मुतालबा दोहराएंगे कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की शराइत को पूरा करते हुए दहशतगर्दों को महफूज पनाहगाहें ना दे। असद, इस वक्त जैश मोहम्मद स्पॉटलाइट में है क्योंकि पुलवामा हमले की जिम्मेदारी उसने कबूल की, और अमरीका जो है वो मसूद अजहर को बरतानिया और फ्रांस के साथ मिलकर अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी दहशत गर्दों की फहरिस्त में शामिल करने की कोशिश कर रहा है। तो इस बारे में महकमा खारजा ने क्या बताया? महकमा खारजा ने स्पेसिफिकली इस बात पे, क्योंकि करारदाद के हवाले से ये सवाल पूछा गया था कि कोई ऐसी करारदाद तैयार हो रही है जिसमें अमेरिका जो है बरतानिया और फ्रांस के साथ मिलके ये करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा में लाना चाह रहा है, उस पर स्पेसिफिकली जो है कमेंट नहीं किया गया मुआविन तर्जुमान की जानिब से स्टेट डिपार्टमेंट के। लेकिन जनरली जो उन्होंने स्टेटमेंट दी उसमें उन्होंने कहा, एग्जैक्ट वर्ड्स अगर मैं आपको बताता चलूँगी, मसूद अजहर और जैश मोहम्मद के बारे में अमेरिका के ख्यालात का सबको इल्म है और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से दहशतगर्द ग्रुप करार दिया गया है और दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस है। लेकिन इन स्पेसिफिक उन्होंने इस करारदाद के हवाले से कहा कि ये जो सीक्रेट है, जो कि बैकडोर डिप्लोमेसी के तहत चल रहा है, प्राइवेट डिप्लोमेसी के तहत चल रहा है, इस पे वो बात नहीं करेंगे। तो फिलहाल क्लासिफाइड इन्फॉर्मेशन, खुफिया मालूमात और बंद कमरे के पीछे ये बातचीत हो रही है इस हवाले से कि मसूद अजहर को अमेरिका की जानिब से और दीगर मुल्कों की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की दहशत गर्दों की फहरिस्त में शामिल किया जाता है या नहीं। असदुल्ला खालिद हमारे साथ थे, अपडेट दे रहे थे हमें। थैंक यू वेरी मच असद। वॉइस ऑफ अमेरिका आपके लिए लेकर आया है एक खुसूसी पेशकश। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू। ये इंटरव्यू आप देख सकेंगे आज रात 11 बजे सिर्फ आज न्यूज़ पर, और इसके अलावा हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर भी आपको ये खुसूसी गुफ्तगू मिलेगी। चलें जी, एक सादा सा सवाल मैं आपसे पूछूंगी। आज के दिन भी खाना सबसे पहले आपको ही मिला या आपने अपनी बेगम को भी साथ बिठा के खिलाया, और पानी बहन से ही मांगा या उठ के उसे भी ला के दिया? आज ख़वातीन का आलमी दिन है। ये दिन मर्दों और ख़वातीन के दरमियान मुकाबले का नहीं, ना ही ये साबित करने का है कि औरत मजलूम है और मर्द जालिम। आज का दिन देखा जाए तो बराबरी के बारे में सोचने का दिन है। बराबरी मवाक़ों की, उस बच्ची के बारे में सोचने का दिन है जो सिर्फ इसलिए स्कूल नहीं जा सकती क्योंकि वो बच्ची है, लड़की है। हमने अपने घरों में भी देखा है कि माँ की कमर वक्त से पहले ही झुक जाती है क्योंकि उसकी सेहत का ना तो कोई और ख्याल रखता है और ना ही उसको ये महसूस करने दिया जाता है कि वो भी अहम है। आज सोचिए उस औरत के बारे में जिसकी तरक्की के ख्वाब सिर्फ इसलिए अधूरे रह जाते हैं क्योंकि बॉस को लगता है कि वो काम को उतना वक्त नहीं दे सकती जितना एक मर्द दे सकता है। तो जिम्मेदारियां तो हर इंसान को अदा करनी है, लेकिन अगर ऐसा माहौल मिल जाए जिसमें ख़वातीन भी फल फूल सकें तो नुकसान तो किसी का नहीं होगा, कोई पीछे नहीं रह जाएगा। चलें, ये सब बड़ी बड़ी बातें हैं, इनके लिए सोच और निज़ाम दोनों में तब्दीली लाना होगी। तो कुछ बड़ा ना करें, आज के दिन सिर्फ चाय का एक कप अपने हाथ से बना के दे दें, इतना तो है ना आपके बस में।
اور اگر آج آپ بھول گئے تو کوئی بات نہیں, کل بنا دیں, پرسوں بنا دیں, کسی بھی دن بنائیں, آپ کے گھر کی خواتین خوشی خوشی پیئیں گی. خواتین پاکستان کی لیبر فورس کا تقریباً 25% حصہ ہیں. اب جائے روزگار پہ ان کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے ہراساں کرنے کے خلاف تحفظ کا قانون پاکستان میں موجود ہے. خاتون محتسب کا ادارہ بھی قائم ہے, لیکن انصاف حاصل کرنا پھر بھی خواتین کے لیے آسان نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں لاہور سے سمن خان کی رپورٹ. 20 سالہ پیشہ ورانہ تجربہ رکھنے والی آمنہ طاہر نے اپنے کیریئر میں بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں اور کئی رکاوٹوں کا سامنا بھی کیا. 2 سال قبل انہوں نے نجی بینک میں فورن کرنسی ریمیٹنس گروپ کی ٹیم لیڈر کا عہدہ سنبھالا, مگر آج یہ بے روزگار ہیں. آمنہ کہتی ہیں کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جائے روزگار پر ہراساں کیے جانے کے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت کی. فیس بک پہ ریکویسٹ بھیجی, آپ نے ڈکلائن کر دیا تو اب پیچھے پڑ گئے. تو میں نے تھوڑی سی ہمت پکڑ کے ان کی ریٹن کمپلینٹ کر دی, کمپلینٹ رجسٹر ہوئی. اب کیونکہ وہ ٹاپ ایگزیکٹو تھے HR کے, تو سارے ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہے تھے, ان کو سپورٹ کر رہے تھے. آمنہ وفاقی محتسب کی عدالت سے کیس جیت چکی ہیں, لیکن مخالف پارٹی کیس ہائی کورٹ لے گئی, جہاں سے دوبارہ کیس وفاقی محتسب کے پاس آ گیا اور اب 4 ماہ سے آمنہ تاریخ پر تاریخ بھگت رہی ہیں. انفیئر ٹرمینیشن بھی بیچ میں وکٹمائز کرنے کے لیے کی ہوا ہے. اٹس این ایکٹ آف وکٹمائزیشن. ان قوانین کے تحت کسی کو ہراساں کرنے والے شخص کو جرمانے, سالانہ ترقی کی ضبطگی, عہدے کی تنزلی اور ملازمت سے برطرفی تک کی سزا دی جا سکتی ہے. اس پر عمل درآمد کے لیے وفاق اور صوبوں میں خاتون محتسب کا ادارہ موجود ہے. ہم نے تقریباً اس وقت تک 139 کے قریب ہمیں ڈیسیجن کر دیے ہیں. تقریباً 40 کیسز جو ہے وہ فائنل کیے ہیں صرف 8 مہینے میں. باقاعدہ ہیئرنگ ہوتی ہے ہمارے پاس, اور ایکیوز بھی کمپلیننٹ بھی اپنے اپنے گواہان لے کے آتے ہیں. کراس ایگزامینیشن ہوتی ہے, اس کے بعد پھر ڈیسیجن آتا ہے. حکومتی اداروں کے علاوہ کچھ غیر سرکاری تنظیمیں ہیں جو کام کے لیے گھر سے باہر نکلنے والی خواتین کی آگاہی کے لیے کام کر رہی ہیں. وومن ان اسٹرگل فار امپاورمنٹ نامی تنظیم خاتون محتسب ادارے کے ساتھ مل کر اب تک 4000 شکایت کنندہ خواتین کو رہنمائی فراہم کر چکی ہیں. ابھی تک ہم نے 18 ضلعوں میں یہ کام کیا ہے. سیکچول ہراسمنٹ کے لاء کے بارے میں بات چیت کی ہے, اس کی تعداد تقریباً 40,000 کے قریب ہے. 600 سے زائد آرگنائزیشنز ہیں جن کو ابھی تک ہم نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے کہ وہ اپنے ادارے کے اندر اس لاء کی کمپلائنس کے حوالے سے کس طرح کام کریں گی. حکومت پنجاب نے ان شکایات کے اندراج کو آسان بنانے کے لیے حال ہی میں خاتون محتسب موبائل ایپ کا افتتاح بھی کر دیا ہے. آمنہ کے لیے یہ قانونی سہولتیں ایک نعمت ضرور ہیں, مگر ان کی پیشہ ورانہ زندگی تبھی آگے بڑھے گی جب متعلقہ ادارے کیس کا فیصلہ سنائیں گے. I have to clear that stigma. میں اپنی پروفیشنل لائف سے اس کو ہٹاؤں گی, تبھی میں کسی اچھی کمپنی میں دوبارہ واپس جاب بھی کر سکتی ہوں. کسی کو بری نظر سے دیکھنے سے لے کر دوسرے کی مرضی کے بغیر اسے چھونا یا اپنے الفاظ سے ان کی عزت مجروح کرنا ہراساں کرنے کے زمرے میں آتا ہے. سمن خان, وائس آف امریکہ, لاہور. خواتین کے عالمی دن کے موقع پہ آج ہم بات کریں گے صوبہ پنجاب کے کمیشن آن دا اسٹیٹس آف ویمن کی سربراہ فوزیہ وقار سے. فوزیہ, ویلکم ٹو ویو 360. میں قوانین کی بات نہیں کروں گی آج آپ سے, کیونکہ قوانین تو بہت سے ہیں پاکستان میں. میں تھوڑی سی پرسیپشنز کی بات کرنا چاہتی ہوں, خاص طور پہ خواتین کو جو اختیار ملنا چاہیے اپنے بارے میں, ڈیسیجن میکنگ کا, اس بارے میں. حال ہی میں ہم نے دیکھا ہے کہ لاہور میں یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں ایک ڈریس کوڈ متعارف کرایا گیا ہے کہ خواتین جو طالبات ہیں وہ کیا پہن سکتی ہیں, کیا نہیں پہن سکتی. پبلک بیس میں خواتین کے کپڑے اور ان کی موومنٹ کے بارے میں فیصلے کا اختیار کس کو ہونا چاہیے؟ دیکھیے, آپ نے بہت ایک اہم موضوع پہ بات کی ہے, کیونکہ جو خواتین کے آڑے مصیبتیں آتی ہیں اس کے پیچھے وہ رویے ہوتے ہیں جو اس کی پیدائش سے شروع ہوتے ہیں اور ساری زندگی اس کی زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں. بیفور آئی گو اینی فردر, میں آپ کے پروگرام کی توسط سے تمام خواتین کو خواتین کا عالمی دن کی مبارکباد پیش کروں گی. یہ ایک وہ دن ہے جس پہ ہم مل کے ان عورتوں کو بھی ریکگنائز کرتے ہیں جنہوں نے دوسروں کے لیے کچھ کیا اور اپنے لیے کچھ کیا, اور یہ تہیہ کرتے ہیں کہ آگے چیزیں بہتر بنائیں گے. اب یہ آگے چیزیں بہتر بنانے کے سلسلے میں ہی وہ رویے جو آپ جس کی بات کر رہی ہیں ان پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب ایک عورت باہر نکلتی ہے تو اس کے اوپر کپڑوں کی قید, نظروں کی قید,
بول کی قید وہ ساری اس کے اوپر مسلط کر دی جاتی ہے. وہ کس طرح سے بیٹھے, کس طرح سے بات کرے, کس طرح سے نہ کرے, اور اگر وہ نہیں کرتی تو وہ ایک بری عورت سمجھی جاتی ہے اور اس کے اوپر سب کچھ کرنا جائز ہے. حال ہی میں آپ نے ایک فگر دیکھا ہوگا کہ ڈینمارک جیسے ایک بڑے ملک, لبرل ملک میں 5 out of 6 مین, یعنی کہ 6 مردوں میں سے 5 کے سمجھتے ہیں کہ عورت اپنی ریپ کی خود ذمہ دار ہوتی ہے, اس کی وجہ بنتی ہے. تو یہی رویے ہیں جو عورت کو جکڑنے کے لیے میرے خیال سے جکڑ کام آتے ہیں. اچھا یہ مجھے بتائیے کہ ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جو پالیسیز اس طرح کی بنتی ہیں وہ ان میں تمام میں فوکس خواتین ہی ہوتی ہیں, مردوں کو فوکس نہیں بنایا جاتا اور پالیسیز آتی مردوں کی جانب سے ہیں. تو جیسے آپ کا ادارہ ہے یا آپ کا جو ایکٹیوسٹ کا ایک سرکل ہے, آپ کے خیال میں کہاں سے بات چیت شروع ہونی چاہیے اور فوکس کس طبقے پہ ہونا چاہیے؟ ہمارا ادارہ اور باقی بھی بہت سارے ایسے ادارے خواتین کے ساتھ رجوع اور اس پہ فوکس ضرور کرتے ہیں, مگر وہ خاص طور پہ آگاہی کی وجہ سے, کیونکہ خواتین کو اپنے حقوق کی آگاہی ضرور ہونی چاہیے. ان کو جو مدد کے ذرائع ہیں ان کے بارے میں ضرور پتہ ہونا چاہیے. ان کو اپنی تعلیم کو بڑھانا, اپنی پرسنالٹی امپروو کرنا, اپنی جو اسکلز ہیں ان کو امپروو کرنا, اس کی ضرور آگاہی ہونی چاہیے. مگر وائلنس, ہم ہمیشہ کہتے ہیں تشدد عورت اپنے آپ پہ نہیں کرتی. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو آگاہی ہے وہ خواتین کو دی جا رہی ہے. ظاہر ہے مرد اس کانورسیشن کا پارٹ تو آف کورس ہیں, ظاہر ہے ایسا نہیں ہے کہ جو بات خواتین کو بتائی جا رہی ہے مرد اس سے ایکسپوز نہیں ہو رہے ہیں, لیکن کیا مردوں کو خاص طور پہ ٹارگٹ کرنے کا وقت آ گیا ہے کہ نہیں؟ جی بالکل, میں نے آدھی بات کی تھی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ خواتین کو آگاہی کی حد تک فوکس کرنے کی ضرورت ہے, مگر مردوں کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے فوکس کرنا ان کے اوپر, کیونکہ خواتین اپنے اوپر, میں نے پہلے بھی کہا, تشدد نہیں کرتی. اس لیے مردوں کو دیکھنا کہ ان کا رویہ کیسا ہے, ان کے اعمال کیسے ہیں, اور ان کی جو فنکشننگ ہے وہ کیسی ہے, وہ بہت ضرورت ہے. مردوں پہ فوکس کرنا, مردوں کی ایجوکیشن بھی بڑی زیادہ ضروری ہے. اسی لیے ہماری جتنی میں ہوتی ہیں اس میں ہم لڑکیوں کے کالجز, لڑکوں کے کالجز, لڑکیوں کے دونوں پہ فوکس کرتے ہیں آپ. اچھا یہ مجھے بتائیے, ایک کانسیپٹ جو ہے پاکستان میں بھی, دنیا کے بہت سے ملکوں میں بھی, وہ خواتین کے احترام کی جب بات کی جاتی ہے تو ان کے لیے علیحدہ ٹرانسپورٹ, اب دیکھتے ہیں ہم پنک رکشہ ہے, پنک ٹیکسی ہے, اس طرح کے انیشیٹوز پاکستان میں بھی ہیں. قطار میں کھڑا ہونا ہو تو خواتین کے لیے الگ قطار ہوتی ہے مردوں سے, بیٹھنے کی جگہ, یہ سب الگ الگ ہیں. یہ کیوں ضروری ہے احترام کے اعتبار سے؟ کیونکہ سوال پھر یہ بھی بنتا ہے کہ کیا خواتین کو ہر جگہ الگ ایک سیکشن دینے سے وہ سائیڈ لائن نہیں ہو جاتی؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میرے خیال سے سیگریگیشن یا علیحدگی حل نہیں ہے. حل یہ ہے کہ عورتیں اپنے دھڑلے سے, جیسے کہتے ہیں, اور دلیری سے پبلک سپیسز میں آئیں, اپنی جگہ جہاں پہ بھی ان کو جانا ہے وہاں پہ جائیں, مگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو. تو احترام کا غلط استعمال ایک سیگریگیشن کی طرف ہمیں لے کے جا رہے ہیں, میں اس کے بالکل خلاف ہوں. ہاں کچھ ایسی سہولیات ہوتی ہیں جو کہ علیحدہ سے کرنے سے کبھی کبھی فائدہ ہوتا ہے. کچھ ایسے ڈیڈیکیٹڈ انسٹیٹیوشنز بھی ہوتے ہیں جو کہ ایک طبقے کے لیے بنانے سے ان کی آواز زیادہ اٹھتی ہے, مگر اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ سیگریگیشن پہ فوکس کیا جائے. اس کا فوکس مین اسٹریمنگ پہ ہونا چاہیے, عورتوں کو دھارے میں لانے کی ضرورت ہے. بہت اہم بات کی آپ نے کہ الگ رکھنا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے, لیکن جہاں بوسٹ کی ضرورت ہے وہاں بوسٹ ضرور دیا جائے, علیحدہ ادارے یا علیحدہ فیسلٹیز دے کے, لیکن سیگریگیشن یعنی صنفی بنیادوں پہ مردوں اور خواتین کو الگ کرنا جو ہے, اس سے خواتین مزید سائیڈ لائن ہی ہوں گی. فوزیہ وقار جو کہ کمیشن آن دا اسٹیٹس آف ویمن کے پنجاب ونگ کی سربراہ ہیں, ہمارے ساتھ ہی اس وقت. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بہت شکریہ. امریکی محکمہ خارجہ پچھلے 13 برس سے ہر سال دنیا بھر سے ہی چند حوصلہ مند خواتین کو اپنے معاشروں میں قابل ذکر خدمات پہ انٹرنیشنل ویمن آف کریج ایوارڈ دیتا آ رہا ہے. اس سال یہ اعزاز بنگلہ دیش, سری لنکا اور اردن سمیت دنیا کے 10 ملکوں کی خواتین کو دیا گیا. امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ اور وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اس تقریب میں اعزازات پیش کیے. آئیے دیکھتے ہیں. امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ نے انٹرنیشنل ویمن آف کریج ایوارڈ پانے والی خواتین کا ان کی خدمات کے لیے شکریہ ادا کیا. امریکی خاتون اول نے کہا کہ یہ خواتین جن کو آج اعزاز دیا جا رہا ہے یہ ہمت و حوصلے کی علامت ہیں. یہ عورتیں دنیا کے کچھ خطرناک ترین علاقوں میں انسانی حقوق کی حامی کارکن ہیں اور انہوں نے حالات کی بہتری کے لیے جنسی امتیاز پر مبنی دقیانوسی رویوں کو پرے دھکیل کر کام کیا ہے. امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے خواتین کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ان جیسی بہت سی اور خواتین بھی ہیں جن کے حوصلے کو شاید کبھی بھی اعزاز نہ مل پائے.
My mother too was a woman of courage. मेरी माँ भी एक बाहिम्मत खातून थी। वो देही कैंसस में पैदा हुई थी। वो 3 बच्चों की परवरिश के साथ घर का खर्चा चलाने में भी हाथ बटाती थी। अगरचे वो कॉलेज ना जा सकी, लेकिन उन्होंने यकीनी बनाया कि हम सब बहन भाइयों को बहुत से मौके मिलें। एजाज पाने वालों में से एक ने अपनी तमाम जिंदगी म्यांमार में कई दिहाइयों से जारी खाना जंगी से दरबदर होने वालों की मदद के लिए काम किया है। निया कन्या पॉ के मुताबिक इनकी पैदाइश दरबदरी के हालात में हुई और इनका बचपन रेफ्यूजी कैंप्स में गुजरा। जरा तसव्वुर करें, आपको अपनी 6 साला बच्चे को थाईलैंड के गांव के स्कूल भेजना पड़े क्योंकि आपका अपना गांव उसके लिए महफूज नहीं। तसव्वुर करें आप 11 साल की एक लड़की हैं जिसे घर आने पर सारा गांव खाली मिलता है, घर वालों को भगा दिया गया है, और फिर आपकी जिंदगी एक आबादी से दूसरी आबादी तक अपने घर वालों की तलाश में गुजरे। मैं वो 6 साला बच्ची हूँ और मैं ही वो 11 साला लड़की हूँ। उस वक्त बर्मा की फौज ने जनूब मशरकी बर्मा में 3,500 गाँव जला दिए थे और हजारों को मार डाला था। नया कन्यापा के मुताबिक म्यांमार की फौज अब भी रोहिंग्या और दूसरे नस्ली गिरोहों के खिलाफ जुल्म की जिम्मेदार है। उन्होंने इंटरनेशनल कम्युनिटी से इस पर कार्रवाई का मुतालबा करते हुए इस जुल्म को न भूलने की दरख्वास्त की। सिंधी शेन के साथ आयशा खालिद, वॉइस ऑफ अमेरिका। अफगानिस्तान में बदमनी को 40 साल हो रहे हैं। लाखों अफगान पनाहगज़ीन पाकिस्तान में साल से मुकीम हैं। इन्हीं में है कोयटा में रहने वाली सलीमा। पुरतशद्दुद वाक़यात ने इनके घर के सब मर्द तो इनसे छीन लिए, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं छीन सके। उनकी कहानी हमारे लिए लेके आए हैं मुर्तज़ा ज़ाहरी। पाकिस्तान में मुकीम अफगान पनाहगज़ीनों में से कई ऐसे लोग भी हैं जिनकी वतन वापसी मुश्किल है। 30 साला सलीमा इन्हीं में से हैं। मेरा वालिद साहब अफगानिस्तान में शहीद हो गए, टमक्के में। मेरा 2 भाई था, दोनों यहीं पे मीज़ान चौक में शहीद हो गए। सलीमा इन दिनों कोयटा के इलाके गौसाबाद में अपनी चच्ची के साथ रहती हैं और इस घर की वाहिद कफील हैं, और अब अपने जैसे कई और ख़वातीन को अपने पाँव पर खड़ा होने के काबिल बना रही हैं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए मुहाजिरीन में कशीदाकारी और कालीन बनाने की तरबियत हासिल की और अब इसी इदारे में दूसरी अफगान पनाहगज़ीन ख़वातीन को तरबियत दे रही हैं। यहाँ पे गौसाबाद में सिटलातम ब्लॉक 5 में मैं चाचा के घर में रहती हूँ। मेरा चाचा भी बहुत हो गई, सिर्फ चाची है घर में। चाची भी बीमार है, इसका हाथ और पाँव काम नहीं करती है। मैं खुद काम करती हूँ, घर चलाती हूँ। आजकल तो मैं तरक्की फाउंडेशन के साथ काम कर रही हूँ। यहाँ पे मास्टर ट्रेनर हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा खासा कमाती हूँ और मेरा कर्जा भी ख़त्म हो गई। सलीमा का पूरा ख़ानदान जंग से मुतासिर हो चुका है। वो दोबारा अफगानिस्तान नहीं जाना चाहती क्योंकि वहाँ अब इनका अपना कोई नहीं है, मगर वो कब तक पाकिस्तान में अपना और दूसरों का मुस्तकबिल संवारने का सफ़र जारी रख सकेंगी वो नहीं जानती। मुर्तज़ा ज़हरी, उर्दू VOA, कोयटा। सिनफी बराबरी के एतबार से अमरीका भी मगरबी दुनिया के कई तरक्की याफ्ता मुल्कों से पीछे ही है। इस वक्त कांग्रेस में खवातीन के तादाद मुल्क की तारीख में सबसे ज्यादा है, लेकिन वो है कुल अरकान का सिर्फ 24%। 75% रुकन अब भी मर्द ही हैं। तो अब जबकि 2020 के इंतखाबात की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, नीलोफर मुगल हमें बता रही हैं कि खवातीन अमरीकी सियासत में अपनी जगह कैसे बना रही हैं। I don't have a political machine. I don't come from money. 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में अभी 1.5 साल से भी ज्यादा का अरसा है, लेकिन खवातीन उम्मीदवारों की एक रिकॉर्ड तादाद पहले ही मैदान में उतर चुकी है। एक ऐसे मुल्क में जहां आज से ठीक 100 साल पहले खवातीन को वोट का हक तक हासिल नहीं था, अब वहां उनकी सियासत में शिरकत रिकॉर्ड तादाद में दिखाई दे रही है। गुज़िश्ता साल खवातीन ने इंतखाबात में हिस्सा लेने और जीत के तमाम साबिका रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। तकरीबन 35 खवातीन कानून साज नवंबर में होने वाले वस्त मुद्दती इंतखाबात में मुंतखब हुई। इनमें से एक एबिगेल स्पिनबर्गर भी थी। बात ये नहीं है कि खवातीन मर्दों के मुकाबले में अक्सर जीतती नहीं हैं, बल्कि खवातीन मर्दों के मुकाबले में इंतखाबी दौड़ में ज्यादा हिस्सा नहीं लेती, क्योंकि जब खवातीन इंतखाब में हिस्सा लेती हैं तो वो जीतती भी हैं। अमेरिका की 116वीं कांग्रेस में कुल 535 अरकान हैं, जिनमें से 127 खवातीन हैं। इनमें से 102 ऐवान में जबकि 25 सेनेट में हैं। लेकिन सियासत में खवातीन की नुमाइंदगी बढ़ाने के हक में आवाज बुलंद करने वालों का कहना है कि ये तादाद काफी नहीं है। खवातीन आबादी के 50% या इससे ज्यादा की नुमाइंदगी करती हैं, जिससे हमें पता चलता है कि वो कई लिहाज से मुख्तलिफ तजुर्बात की हामिल हैं। ताहम जहाँ हमें होना चाहिए, हम उस मुकाम से अभी बहुत दूर हैं। हमें इसके लिए ज्यादा से
زیادہ حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے کہ وہ انتخابی دوڑ کا حصہ بنے اور کسی عہدے کے لیے منتخب ہوں۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ خواتین کا سیاست کے میدان میں آنا اگرچہ خوش آئند ہے، لیکن امریکہ جیسے ملک میں بھی خواتین کو سیاسی میدان میں تفریق کا سامنا ہے۔ ہاں، ہمارا صنفی کردار، ہماری صنفی اقدار اور ہمارے دقیانوسی رویے اب بھی بہت حد تک خواتین کے لیے چیلنج کا باعث ہیں، اور سیاست میں بھی ایسا ہی ہے، اور یہ چیزیں تبھی ختم ہوں گی جب خواتین کی سیاست میں شمولیت بڑھے گی۔ امریکی سیاست میں اس بار یوں بھی ایک تاریخ رقم ہوئی ہے کہ 2 مسلمان خواتین پہلی مرتبہ رکن کانگریس منتخب ہوئی ہیں۔ ریاست مشیگن سے منتخب ہونے والی رشیدہ طلیب کے والدین فلسطین سے آ کر امریکہ میں آباد ہوئے، جبکہ مینیسوٹا سے منتخب ہونے والی الہان عمر صومالی پناہ گزین بن کر امریکہ آئی تھی۔ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ کہتے ہیں کہ خبریں تو بھائی لوکل ہوتی ہیں، لیکن جب ہمارے اور دنیا بھر کے مسائل ایک سے لگنے لگے تو آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے۔ امریکہ نے پاکستان اور بھارت کے کیا پتا کون سی خبر آپ کے کام آ جائے۔ Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 صرف آج نیوز پر۔ آج کے پروگرام کے آغاز میں ہم نے آپ کو بتایا کہ وائس آف امریکہ آپ کے لیے خصوصی پیشکش لے کے آ رہا ہے، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو ہے۔ آپ دیکھ سکیں گے وہ آج رات 11 بجے، لیکن اس وقت ہم اس کا ایک مختصر حصہ آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ بلاول کا کہنا ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی جو صورتحال ہے وہ ایک بحران کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ آئیے ان کی گفتگو کا مزید کچھ حصہ دیکھتے ہیں۔ ملٹری کورس ایک شارٹ ٹرم میجر تھا۔ اے پی ایس کے بعد جب ہم نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا تو یہ سوچ تھا کہ جوڈیشل ریفارم تو ضروری ہے، تب تک ٹو پرووائڈ وٹنس پروٹیکشن، ensure that judges feel secure, the whole health difficulties in prosecuting, convicting. اس کے لیے ہم یہ نظام بنائے۔ Unfortunately, for 2 سال بھی they were supposed to last only 2 years. They ended up lasting 4 years. And having parallel systems of justice undermines the concept of rule of law, undermines the institution of the judiciary, and create legal black holes which undermine, once again, rule of law and human rights. And hum kab tak extraordinary steps lenge because of terrorism and extremism. We've had a complicated relationship with democracy and human rights in Pakistan. There are many factors that contribute to that. There is, in part, let's start by owning the blame ourselves as parliamentarians, siyasatdaan ne parliament ko ahmiyat nahi di. نون لیگ اپنے پچھلے دور میں وزیر اعظم نہیں آتا تھا، جب خان صاحب اپوزیشن میں تھا اس نے کوئی موقع نہیں چھوڑا پارلیمان کو، جمہوریت کو، رول آف لا کو انڈرمائن کرنا۔ یہ ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے کہ from بلوچستان to اسلام آباد families of missing persons have been protesting, agitating, organizing, pleading, begging for their rights, to know where their family members are, whether they're alive or dead, if they're facing criminal cases, what those allegations are. And I feel it is the responsibility of the state. ایک مرتبہ پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ آپ وائس آف امریکہ کا خصوصی انٹرویو دیکھ سکیں گے آج رات 11 بجے آج نیوز پر، اور اس کے علاوہ یہ انٹرویو آپ کو ملے گا ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ وی او اے کی پوری ٹیم کی جانب سے تمام خواتین اور مردوں کو خواتین کا عالمی دن مبارک۔ فیڈ بیک کے لیے آئیے facebook.com/voa کے پیج پہ، اور تازہ ترین خبریں آپ کو ملیں گی urduvoa.com پر۔ سارے زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔